السلام علیکم ویورز، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج کی ولاگ میں میں آپ لوگوں کو دکھا رہا ہوں ہمارے گاؤں کی پروگرام میں ہونے والا ایک خوبصورت پولو میچ کا منظر، اور اس کے بعد لوگوں کا خوبصورت رقص۔ یہ گلشن کبیر پولو گراؤنڈ ہے جو کہ گلگت بلتستان کے بہت ہی خوبصورت پولو گراؤنڈ سمجھا جاتا ہے۔ یہاں پر ہر سال پولو کا ایک ٹورنامنٹ اپریل کے آخری میں مناتے ہیں۔ اس سال بھی یہ ایک لوکل پولو ٹیم کی اپنی مدد آپ کرنے والے ایک ٹورنامنٹ کا مناظر ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں بہت سارے لوگ یہاں پر ٹورنامنٹ دیکھنے کے لیے یہاں پر جمع ہوئے ہیں، اور پولو کا میچ اس وقت شوربٹ اور مشروم کے درمیان کھیلا جا رہا ہے۔ Thank you.